بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دس چیزیں دس فائدے۔ علامہ امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ علیہ تحریر فرماتے ہیں، دس صورتیں دس چیزوں سے بچاتی ہیں۔ نمبر ایک، سورہ فاتحہ اللہ کے غضب سے بچاتی ہے۔ نمبر دو، سورہ یاسین قیامت کے دن پیاسے رہنے کے لیے معنی ہے۔ نمبر تین، سورہ دخان قیامت کی ہولناکیوں سے بچاتی ہے۔ نمبر چار، سورہ واقعہ فقر و فاقہ سے بچاتی ہے۔ نمبر پانچ، سورہ ملک عذاب قبر سے بچاتی ہے۔ نمبر چھ، سورہ کوثر دشمنوں سے بچاتی ہے۔ نمبر سات، سورہ کافرون موت کے وقت کفر سے بچاتی ہے۔ نمبر آٹھ، سورہ اخلاص منافقت سے بچاتی ہے۔ نمبر نو، سورہ فلق حاسدوں سے بچاتی ہے۔ نمبر دس، سورہ ناس وسوسوں سے بچاتی ہے۔